کانسل آف پاکستان نیوز پیپر ایڈیٹرز کے صدر عارف نظامی نے صحافیوں کے تحفظ کے بل پر تبصرہ کرتے ہوئے کہا ہے کہ صحافیوں اور میڈیا پروفیشنلز کے تحفظ اور آزادی پر علیحدہ قانون سازی ہونی چاہیے۔ بل وزارت انسانی حقوق کے مسودے اور وزارت اطلاعات کی میڈیا پالیسی کا امتزاج ہے۔ مجوزہ مسودے پر نظر ثانی کر کے وزارت انسانی حقوق کے مسودے کو الگ قانون کی شکل دی جائے، اظہار رائے اور میڈیا کی آزادی کی قانون سازی کے لیے متعلقہ اسٹیک ہولڈر سے مشاورت کی جائے۔